यहाँ एक शख्स बिस्तर पर लेटा हुआ है, छत की तरफ देख रहा है। उसका सीना धीरे धीरे ऊपर नीचे हो रहा है। एक लम्हे में उसे महसूस हुआ कि जैसे उसके सीने के अंदर कुछ फट रहा हो। खामोशी से उसकी आंखें बंद हो गई। उसकी रूह दुनिया के शोर व हंगामे से अलग हो गई। चारों तरफ रोने की आवाजें, घर वालों की चीखें, बच्चों की आहवजारी। मुर्दा शख्स कुछ नहीं सुन रहा, वो खुद को देख रहा है, ऊपर तैर रहा है, अपना बदन नीचे पड़ा हुआ देख रहा है। वो चीखना चाहता है मगर आवाज नहीं निकलती। अचानक कुछ फरिश्ते नुमाया हुए, जिनकी आंखों में आग जैसी तेजी थी। उन्होंने कहा, ए रूह, निकल अपने रब के गजब और नाराजगी की तरफ। एक शदीद तकलीफ के आलम में रूह को खींच कर निकाला गया, जैसे कांटों से भरे दरख्त में से गीली ऊन को छोर से खींचा जाए। वो चीखना चाहता है मगर आवाज बंद हो चुकी है। फरिश्ते इस रूह को एक स्याह कपड़े में लपेट देते हैं, जिसकी बदबू इतनी शदीद होती है कि दुनिया के किसी मुर्दे की बदबू इस जैसी नहीं। फिर वह इस रूह को आसमान की तरफ ले जाना चाहते हैं, मगर हर दरवाजे से आवाज आती है, ये नापाक रूह है, इसके लिए दरवाजे मत खोलो। फरिश्ते इसे वापस ले आते हैं और बदन में फेंक देते हैं। ये है कब्र की पहली रात। कब्र बंद हो चुकी है, ऊपर मिट्टी, नीचे मिट्टी, दरमियान में वहां अकेला सीने पर बोझ, सांस लेने में दुश्वारी। अचानक आवाज आती है जैसे कोई करीब आ रहा हो। दो फरिश्ते मुनकिर और नकीर, उनकी आंखें आग की तरह सुर्ख, आवाज बिजली की गर्ज जैसी। वो पूछते हैं, तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, तेरा नबी कौन है। वहां जवाब देना चाहता है मगर जबान से अल्फाज नहीं निकलते। दुनिया में न नमाज पढ़ी, न कुरान, न अल्लाह को पहचाना, अब इसकी जबान बंद। दिल सरद फरिश्ते कहते हैं, न तूने जाना न सुना, अब सजा भुगत। फौरन मिट्टी उसके सीने पर जमा हो जाती है, हड्डियां टूट जाती हैं, मुंह के रास्ते मिट्टी अंदर दाखिल हो जाती है। कब्र के अंधेरे में वहां अकेला और उसकी तन्हाई उसके दिल को चीर देती है। हर सुबह कब्र में एक खिड़की खुलती है जहां से वह जहन्नम की आग देखता है। इस आग की गर्मी से उसका बदन जलकर राख हो जाता है, फिर दोबारा बन जाता है, फिर जलता है। यह सिलसिला कयामत तक चलता रहता है। एक दिन जमीन लड़कने लगी, आसमान फट गया, समंदर आग बन गए, लोग भाग रहे हैं, कोई किसी को नहीं पहचानता, पहाड़ उड़ रहे हैं, बच्चे बूढ़े बन गए। एक जबरदस्त धमाका पूरी दुनिया को हिला देता है। लोग चीख रहे हैं, क्या क्या हो रहा है। फरिश्ते चिल्ला कर कहते हैं, ए खबीस रूह, उठ, अपने रब के सामने खड़ा हो जा। कब्र फटती है, वहां खड़ा हो जाता है, मगर उसका बदन आधा काला आधा जला हुआ, आंखों में आग की चमक, चेहरे पर धुएं का साया, उसके पैरों के नीचे आग जैसी नरम जमीन। हर कदम के साथ वो पिघलती है। उसके दाएं हाथ में अमाल नामा नहीं दिया जाता, बल्कि बाएं हाथ से पीछे की तरफ फेंक दिया जाता है। वो चीख कर कहता है, काश मुझे मेरा अमल नामा न दिया जाता। फरिश्ते मुंह फेर लेते हैं, हर कोई अपने हिसाब में मशगूल, कोई किसी का हाल नहीं पूछता। सामने आग की एक अजीब वादी, उसकी गर्मी से खुद फरिश्ते कांप रहे हैं। वो कहते हैं, यही वहां जहन्नम है जिस पर तू दुनिया में हंसता था। वो रोता हुआ कहता है, ए मेरे रब, मुझे वापस भेज दे, मैं नेक अमल करूंगा। फरिश्ते डांट कर कहते हैं, अब कभी नहीं। फिर जहन्नम के दरवाजे खुल जाते हैं, आग के शोले बाहर निकल आते हैं जैसे खुद आग जिंदा हो गई हो। वह शोले चेहरे की खाल पिघला देते हैं, हड्डियां टूट जाती है, आंखें अंधी हो जाती है। इंसानों की चीख आसमान में गूंजती है मगर कोई नहीं सुनता। फरिश्ता कहता है, यह वही आग है जिसका तू दुनिया में मजाक उड़ाता था, और वह आग जो किसी को एक ही बार में खत्म नहीं करती बल्कि जलाती है, फिर दोबारा बनाती है, फिर जलाती है। इसी तरह शुरू होती है हमेशा की जहन्नम की सजा, जहां न तकलीफ खत्म होती है न वक्त। जहन्नम की आग के अंदर दरवाजे खुल चुके हैं। अंदर से ऐसी दहाड़ निकली कि फरिश्ते भी लरज उठे। शोले सिर्फ आग नहीं, वह जिंदा देव की तरह हरकत कर रहे हैं, गरज रहे हैं। हर शोला जैसे भूखे दरिंदे की तरह चिंघार रहा। इंसानों को गिरोह गिरोह के अंदर घसीटे जा रहे हैं।
کوئی چیخ رہا ہے، کوئی زمین پر گر رہا ہے، کوئی اپنے پال نوچ رہا ہے، مگر رکنے کا کوئی موقع نہیں۔ فرشتوں کی آواز جب بجلی کی گرج جیسی، وہ پکار اٹھتے ہیں، چلو یہی وہ جگہ ہے جسے تم جھٹلاتے تھے۔ ان کے ہاتھوں کی زنجیریں لوہے کی نہیں، آگ کی بنی ہے۔ ایک زنجیر پیروں کے جوڑ سے شروع ہو کر پیٹھ کے اندر سے گزرتی ہوئی منہ تک پہنچی ہوئی ہے۔ ہر زنجیر کے اندر آگ بھڑک رہی ہے، اور وہی زنجیر انسان کو گھسیٹتی ہوئی ایسے دروازے تک لے جا رہی ہے جہاں نہ ہوا ہے نہ روشنی، صرف آگ کی بو۔ وہاں زمین نہیں بلکہ زمین آگ میں پگھلی ہوئی کوئلہ ہے۔ انسانوں کے چہرے سوکھ گئے ہیں، زبان حلق سے باہر نکل آئی ہے، پیاس سے پاگل ہو کر سب پانی مانگ رہے ہیں۔ کبھی فرشتے ان پر کھولتا ہوا پانی اڑیل دیتے ہیں، جب پانی منہ تک پہنچتا ہے تو نیچے نہیں اترتا بلکہ آنتوں کو پھاڑ دیتا ہے، سینے کی کھال پگھل کر نیچے آ جاتی ہے۔ کوئی منہ سے اگل رہا ہے، کوئی آنکھوں سے خون روتا ہے۔ اس آگ کے نیچے ایک اور آگ ہے، اور اس کے نیچے مزید گہری تاریکی جہاں جلے ہوئے جسم ان کی بدبو سے فضا بوجھل ہے۔ کچھ لوگ کھانے کی تلاش میں ہیں، فرشتے کہتے ہیں کھاؤ یہی تمہارا کھانا ہے۔ وہ جو پھل دیتے ہیں وہاں دیکھنے میں ہرا لگتا ہے مگر اس کا نام زقوم ہے۔ جب وہاں پھل منہ میں ڈالا جاتا ہے تو شعلے زبان کو پھاڑ دیتے ہیں، گلا جلا دیتے ہیں، اور وہاں آگ پیٹ میں جا کر جہنم کو مزید بھڑکا دیتی ہے۔ وہ چیختے ہیں، روتے ہیں، مگر فرشتے کہتے ہیں یہی تو تم چاہتے تھے، اب دنیا کے گناہوں کا مزہ چکھو۔ پھر آتا ہے حمیم، ایسا کھولتا ہوا پانی جو پتھروں کو بھی پگھلا دے۔ لوگ برتن پکڑ کر وہ پانی پینے کی کوشش کرتے ہیں مگر ہونٹوں کو چھوتے ہی چہرے کی کھال پگھل کر گر جاتی ہے۔ پھر بھی پیاس کے مارے وہ پیتے ہیں، پینے کے فوراً بعد ان کے پیٹ پھٹ جاتے ہیں، آنتیں باہر آ جاتی ہے۔ کوئی مرنا چاہتا ہے مگر وہاں موت نہیں۔ فرشتے ڈانٹ کر کہتے ہیں یہی وہ موت ہے جس سے تم دنیا میں نہیں ڈرتے تھے۔ کوئی آگ میں پھینکا جا رہا ہے، کوئی الٹا لٹکا ہوا ہے، کسی کی پیٹھ پر آگ جل رہی ہے، کوئی پگھل کر دوبارہ بن رہا ہے۔ ان کے لباس آگ کے ہیں، اور جب چمڑی جل جاتی ہے تو نئی چمڑی دی جاتی ہے تاکہ وہ دوبارہ درد محسوس کرے۔ کوئی سونوں میں ڈوب کر پگھل رہا ہے اور اوپر اٹھ کر سانس لیتا ہے اور دوبارہ نیچے کھینچا جاتا ہے۔ چاروں طرف صرف ایک ہی آواز ہے، چیخوں کی دہار، رونے کی اور لوہوں کی پگھلنے کی۔ یہ منظر اتنا خوفناک ہے کہ فرشتے بھی منہ پھیر لیتے ہیں۔ لوگ چلا چلا کر کہتے ہیں اے ہمارے رب، ہمیں اس عذاب سے نکال لے، ہم اب تیری اطاعت کریں گے۔ مگر جواب آتا ہے جب تم زمین پر تھے میری آیات تمہیں سنائی جاتی تھی، تم ہنستے اور مذاق اڑاتے، اب اسی ہنسی کا بدلہ پا رہے ہو۔ لوگ رو رہے ہیں، کانپ رہے ہیں، اپنے ناخنوں سے اپنے کھال نوچ رہے ہیں مگر آگ نہیں رکتی۔ اگر آگ رک جاتی تو سکون ملتا، مگر یہاں آگ کبھی بجھتی نہیں، نہ آرام نہ وقت۔ ہر لمحہ ایسا لگتا ہے جیسے نیا درد شروع ہو گیا ہو۔ کوئی کسی کی طرف نہیں دیکھتا کیونکہ ہر ایک اپنی آگ میں گرفتار ہے۔ اس آگ میں نہ بادشاہ کا فرق ہے نہ فقیر کا، سب کے چہرے ایک جیسے سیاہ، آنکھیں ابڑی ہوئی، ہونٹ جھولے ہوئے۔ جو لوگ دنیا میں فقر کرتے تھے اب آگ سے بچنے کے لیے زمین میں منہ چھپاتے ہیں۔ فرشتے چلا کر کہتے ہیں تمہارے لیے کوئی پناہ نہیں، اور جب شعلے انہیں اپنے لپیٹے میں لیتے ہیں تو دور سے ایک دہاڑ یہ آگ کبھی ختم نہیں ہونے والا عذاب جہاں نہ دن ہے نہ رات، صرف لامنتہی آگ، پیاس اور ندامت۔ کوئی واپس جانا چاہتا ہے، کوئی مرنا چاہتا ہے مگر کچھ نہیں ہوتا۔ یہی وہ جہنم ہے جس کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر اس کی ایک چنگاری زمین پر گرے تو ساری دنیا جل جائے، اور اب وہی آگ ان کا گھر بن چکی ہے۔ جہنم کی آگ کے گہرے درجے، جہنم کی آگ صرف ایک درجہ نہیں، اس کے نیچے بھی کئی درجے ہیں۔ اوپر کی آگ جہاں جسم کی کھال پگھلا دیتی ہے، وہاں نیچے کی آگ ہڈیاں تک کو پگھلا دیتی ہے۔ جب انسان اوپر کے شعلوں سے بھاگنا چاہتا
چاہتا ہے تو فرشتے زنجیروں سے اسے کھینچ کر مزید گہرائی میں لے جاتے ہیں۔ وہاں کوئی روشنی نہیں، صرف آنکھ کی سرخی جھلک رہی ہے۔ انسانوں کے چہرے اتنے جل چکے ہیں کہ پہچاننا ناممکن ہے۔ کوئی کھڑا ہے، کوئی گھٹنوں کے بل بیٹھا ہے، کوئی دیواروں سے سر مار رہا ہے، سب ایک ہی آواز میں رو رہے ہیں۔ ان کا رونا آواز نہیں بنتا بلکہ آگ کے شور میں گم ہو جاتا ہے۔ پھر فرشتے آ کر کہتے ہیں کیا تم پیاسے ہو؟ سب ایک ساتھ کہتے ہیں ہاں ہمیں پانی دو۔ تب فرشتے ان پر کھولتا ہوا پگھلا تانبا اڑیل دیتے ہیں۔ وہ تانبا منہ کو چھوتے ہی چہرے کو پگھلا دیتا ہے، زبان پھٹ کر نیچے گر جاتی ہے۔ کوئی رونا چاہتا ہے مگر آنکھوں میں پانی نہیں، کیونکہ آگ نے انہیں آنسوؤں کو سکھا دیا ہے۔ انسان کے جسم کا ہر حصہ درد سے کانپ رہا ہے مگر وہ مرتے نہیں۔ موت کے لیے فریاد کرتے ہیں مگر موت وہاں نہیں آتی، کیونکہ ہاتھ جوڑ کر کہتا ہے اے ہمارے رب ہمیں یہاں ختم کر دے۔ جواب میں فرشتے کہتے ہیں تمہارے لیے اب موت نہیں۔ اسی لمحے وہ دوسرے کو دیکھتے ہیں اور سمجھ جاتے ہیں کہ یہاں اب کوئی انجام نہیں۔ کوئی اپنے گناہوں پر رو رہا ہے، کوئی اپنے بچوں کے لیے، کوئی اپنی ماں بیوی یا بھائی کو پکار رہا ہے مگر کوئی جواب نہیں آتا۔ یہاں سب تنہا ہے۔ ایک گروہ کو مزید نیچے لے جایا جاتا ہے جہاں آگ کا رنگ سیاہ ہے، دھواں اتنا گھنا ہے کہ سانس لینا ناممکن۔ وہاں ہوا کے بجائے آگ کی زہریلی گیس ہے جو سانس کے ساتھ جسم کو اندر سے پھاڑ دیتی ہے۔ فرشتے کہتے ہیں تم تو کہتے تھے جہنم کچھ نہیں، اب دیکھو کیسی ہے۔ وہاں آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر کہتے ہیں اے اللہ ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، ہمیں یہاں سے نکال دے۔ تب آسمان کے پار سے ایک گمبھیر آواز آتی ہے تم یہاں خاموش رہو اور کچھ مت کہو۔ یہ جواب سنتے ہی ان کے منہ بند ہو جاتے ہیں، زبان گم، صرف آنکھوں سے خون بہتا ہے۔ وہ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ آخری اعلان ہے، اب کوئی موقع نہیں۔ دور سے جنت والے ان شعلوں کو دیکھ کر لرز اٹھتے ہیں۔ جنت کے دروازوں سے وہ جھلسے ہوئے چہرے دیکھتے ہیں، کوئی پہچانا نہیں جاتا مگر ان کی آنکھیں سن کر جنتیوں کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں الحمدللہ ہم بچا لیے گئے۔ اور جہنم کے اندر چیخ و پکار اور بڑھ جاتی ہے۔ آگ کا شور، انسانوں کی چیخیں، زنجیروں کی جھنکار، سب مل کر ایک ناقابل بیان دہشت پیدا کرتے ہیں۔ کوئی اپنے بال نوچ کر آگ بجھانے کی کوشش کرتا ہے، کوئی سر زمین پر مار رہا ہے مگر کچھ نہیں رکتا۔ آگ جیسے انتقام لے رہی ہو، ہر شعلہ ان کے گناہ کن کن کر واپس لوٹا رہا ہے۔ کوئی بلند آواز میں کہتا ہے اے اللہ اگر ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج دو تو ہم نماز پڑھیں گے، تیری ذکر کریں گے۔ فرشتے کہتے ہیں دنیا تو تمہارے لیے آزمائش تھی اور اب تم اس کا انجام بھگت رہے ہو۔ یہ سنتے ہی سب خاموش ہو جاتے ہیں، ان کی آوازیں کھو جاتی ہے اور آگ کے اندر صرف ایک صدائیں گونجتی ہے ہائے افسوس کاش میں ایمان لاتا۔ یہی افسوس اب ان کا ساتھی ہے، یہی آگ ان کا گھر۔ وقت رک چکا ہے مگر درد نہیں رکا۔ کوئی آنکھیں بند کرنا چاہتا ہے مگر بند نہیں ہوتی، کوئی چیخنا چاہتا ہے مگر گلا بند ہو چکا ہے۔ اب صرف آگ ہے، دھواں ہے اور لا منتہا پچھتاوا۔ جہنم کا ہر لمحہ ایسا ہے جیسے روح کے اندر سے چاک ہو رہی ہو مگر موت نہیں آتی۔ یہی وہاں آگ ہے جسے اللہ نے گنہگار انسانوں کے بدلے میں پیدا کیا، جہاں وہ بار بار جلیں گے، ہر نئے بنیں گے، پھر دوبارہ جلیں گے۔ نہ کوئی انجام ہے، نہ کوئی سانس کی راحت یا آخری فریاد ہے۔ جہنم کی آگ بجھتی نہیں بلکہ وقت کے ساتھ اس کی شدت بڑھتی جاتی ہے۔ جو لوگ اس کے اندر ہیں ان کے جسم کئی بار جل کر پگھل چکے ہیں مگر وہاں اب بھی زندہ ہے۔ ہر بار نئی چمڑی پیدا ہوتی ہے تاکہ عذاب دوبارہ شروع ہو سکے۔ وہ ہانف رہے ہیں، پیاس سے ڈھال ہے مگر نہ کہیں پانی ہے نہ ہوا، صرف آگ اور دھواں۔ کوئی دیوار سے سر مار رہا ہے، کوئی اپنی انگلیاں کاٹ رہا ہے مگر کچھ نہیں ہوتا۔ اپنی آواز بھی کھو چکا ہے۔ فرشتے آ کر کہتے ہیں اب تمہیں سمجھ آیا کہ تمہارا رب کون ہے؟ وہ سب سر جھکائے کھڑے ہیں، آنکھوں میں خوف کے سائے جواب دینا چاہتے ہیں مگر زبان ساتھ نہیں دیتی۔ تب فرشتے گرج کر کہتے ہیں یہی وہ جہنم ہے جس کے بارے میں تمہیں خبردار کیا گیا تھا۔ پھر انہیں ایک گہری وادی میں لے جایا جاتا ہے جسے وادی یاس، نا امیدی کی وادی کہا جاتا ہے۔
वहाँ कोई रोशनी नहीं, सिर्फ एक दहाड़ जैसी आवाज़ गूंजती है जैसे आग खुद बोल रही हो। इस जगह वक्त भी रुक गया है। वहाँ रहने वाले एक दूसरे को आवाज़ देते हैं, कोई बाप, कोई माँ, कोई बेटा, मगर कोई किसी तक नहीं पहुँच पाता। सब अपने नसीब के साथ अकेले हैं। दूर से एक आवाज़ आती है, वह जहन्नम वालों की है। वह जहन्नम की दहक देख कर कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने हमें बचा लिया। ये अल्फाज जहन्नमियों के दिल में तीर बनकर चुभ जाते हैं। वह चीख कर कहते हैं, ए जन्नत वालों, हम पर थोड़ा सा पानी डाल दो या वह दे दो जो अल्लाह ने तुम्हें अता किया। मगर जन्नत वाले जवाब देते हैं, अल्लाह ने ये चीज़ें जहन्नमियों पर हराम कर दी है। इस लम्हे जहन्नमियों के चेहरे झुक जाते हैं। वो समझ जाते हैं कि अब कुछ बाकी नहीं, उनके सामने सिर्फ आग है। आग के अंदर फरिश्ते आग से ज़्यादा गर्म जंजीरें लेकर आते हैं। हर जंजीर इतनी भारी कि अगर ज़मीन के पहाड़ों पर डाल दी जाए तो वह टूट जाए। इन्हीं जंजीरों से उन्हें बांध दिया जाता है और चीख कर आग के मरकज में फेंक दिया जाता है। वह आग स्याह, गहरी और घनी है। जब वह सांस लेने की कोशिश करते हैं, आग उनके अंदर दाखिल हो जाती है। सीना फट जाता है मगर मौत नहीं आती। वहाँ अपने हाथों से चेहरा ढांपने चाहते हैं मगर हाथ भी जल जाते हैं। फिर वह फरियाद करते हैं, ए हमारे रब, हमें यही ख़त्म कर दे। मगर अल्लाह का हुक्म आता है, तुम यहाँ खामोश रहोगे। ये आवाज़ आसमानों को हिला देती है और जहन्नम की आग मजीद भड़क उठती है। इंसानों की चीखों से ज़मीन कांप जाती है मगर कोई सुनता नहीं। फरिश्ते मुंह फेर लेते हैं क्योंकि अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अब कोई उनकी मदद नहीं कर सकता। अब वो अकेले हैं, बिल्कुल अकेले। कोई अपना माथा पीट रहा है, कोई अपनी छाती छाक कर रहा है, मगर कोई फ़ायदा नहीं। उनके चेहरों पर पछतावा है, आंखों में खौफ, मगर जवानें बंद हो चुकी है। वक्त गुजरता जाता है मगर यहाँ वक्त का कोई पैमाना नहीं। एक लम्हा एक साल के बराबर है और एक साल एक लम्हे जैसे। इस न ख़त्म होने वाले चक्र में वह बार बार सोचते हैं, काश हम दुनिया में वापस जा सकते हैं तो हम नमाज पढ़ते, अल्लाह से डरते, मगर अब वापसी का कोई रास्ता नहीं। अब वो सिर्फ जन्नत की रोशनी को दूर से चमकते देखते हैं और अपने इर्द गिर्द सिर्फ धुआं, आग, चीखें और न ख़त्म होने वाली खामोशी। आग की गर्ज के अंदर एक खौफनाक सदाएं गूंजती है, यही वो बदला है जो तुमने दुनिया में कमाया था। उनके कान इस आवाज़ से बहरे हो जाते हैं। जब वो आग की तरफ तह में गिरते हैं तो उनके चेहरे मस्क हो जाते हैं। कोई एक आँख खो देता है, कोई चेहरा खो देता है, मगर फिर भी जिंदा रहता है। अल्लाह के हुक्म से आग उन्हें दोबारा पैदा करती है ताकि वह फिर वही अजाब झेलें। उनके लिए ना सुबह है ना शाम, सिर्फ दायमी आवाज़ का वक्त। यही वह जहन्नम है जिससे डराया गया था, मगर लोग हंसते रहे, मजाक समझते रहे। अब वह अपनी आंखों से देख रहे हैं, अपने जिस्मों से महसूस कर रहे हैं, मगर कुछ नहीं बदलेगा। यहाँ अब रोने की आवाज़ भी नहीं, क्योंकि आंसू भी सूख चुके हैं। अब सिर्फ आग के शोले हैं और इंसानों के फरियादों की गूंज। यही है वहाँ आखिरी फरियाद, जहाँ से न वापसी है न माफ़ी, सिर्फ हमेशा के लिए आग में गुम हो जाना, अपने ही गुनाहों की सज़ा में जलते जलते मिट जाना। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और अपनी कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएं। अस्सलामु अलैकुम।